پوشیدہ مقدس اوراق کا کیا کیا جائے؟ یہ بھی میں نے پوچھا تھا اتفاق سے. دیکھیں ایک مرتبہ تو یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات مثلا فرض کریں کوئی قرآن ہے, کوئی روایتوں کی کتاب ہے, کوئی دعاؤں کی کتاب ہے, پوشیدہ ہو رہی ہے, لیکن بائن وائن کروائیں تو ٹھیک ہو جائے گی, تو ٹھیک کروا لیں تو آسان حل ہے اس کا. لیکن ایک مرتبہ اتنے پوشیدہ ہو چکے ہوتے ہیں کہ ادھر سے پکڑو تو ادھر سے پھٹتا ہے, ادھر سے پکڑو تو ادھر سے پھٹتا ہے, اتنی پرانی ہو چکی ہوتی ہے, پیپر بھی اتنا زیادہ پوشیدہ ہو چکا ہوتا ہے کہ اس کو سنبھالنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو ایسوں کے بارے میں جو جواب دیا گیا ہے, آپ دیکھیں کوئی بھی ایسا کام کریں کہ جس سے یہ ختم بھی ہو جائے اور اس کی توہین بھی نہ بنتی ہو. بعض لوگ اس کو دریاؤں میں ڈال دیتے ہیں, اور یہ بھی کیا جا سکتا ہے کیونکہ وہ پانی میں رہ رہے کہ اور زیادہ گل کے ختم ہو جائے گا. بعض لوگ اس کو جو انہوں نے جو بتایا تھا, جن سے میں نے سوال پوچھا تھا آغاز سے, انہوں نے کہا کہ اس کو مطلب فرض کریں کہیں دفن کر دیا جائے, بھلے اس کو دفن کر دیا جائے, تو یہ بھی ایک راہ حل ہے. البتہ ان کو جلایا نہیں جا سکتا کیونکہ یہ توہین شمار ہوگی. مثلا قرآن کے اوراق ہیں یا مثلا احادیث کے اوراق ہیں یا دعاؤں کی کتابیں ہیں جو اتنی بوسیدہ ہو چکی ہیں, آپ ان کو جلائیں یہ جائز نہیں ہوگا کیونکہ یہ توہین ہے اور توہین ان چیزوں کے مقدسات کی جائز نہیں ہے. لیکن دفنانا, پانی میں ڈال دینا, اس قسم کا کوئی اور کام انجام دینا, جیسے مثلا ایک مسئلہ توضیح میں دیا ہوا ہے قرآن کو اگر نجس سیاہی سے لکھ دیا جائے تو کیا کیا جائے, اس میں انہوں نے کہا کہ اس کو اتنا زیادہ مثلا ختم کر دیا جائے کہ وہ مثلا اس کی جو اوپر کی سیاہی ہے وہ ختم ہو جائے, مثلا آپ اتنی زیادہ اس کے اوپر انک ڈال دیے یا کوئی ایسی چیز ڈال دیے کہ وہ قرآن نہیں رہا, مثلا یہ جو لکھا تھا وہ لکھا ہوا نہیں رہا. یا مثلا بعض مشینیں آتی ہیں ان کو بہت چھوٹا چھوٹا کر کے جو ہے ان کو پھر آپ سمندر میں ڈال دیں تاکہ جلدی گل جائے, اس قسم کی کوئی بھی ایسا کام کہ جو اس کی توہین کا بھی سبب نہ بنے اور وہ جو ہے پیپر ختم ہو جائے, ایسا کام کیا جا سکتا ہے. برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.